نحمد من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم امید کرتا ہوں کہ تمام دوست جو ہیں وہ خریتعت سے ہوں گے ایک نئے ٹاپک نیوی لاء کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں بڑا, بڑا اہم ٹاپک ہے آج کا کہ یزید کے بارے میں جمہور امت کا مواقف کیا ہے اور یزید کے عنوان پر وہابی مولوی دو وہابی مولویوں کے کلپ جو ہیں وہ آپ کو آگے دکھاؤں گا جو کہ اس موقع پہ آمنے سامنے ہیں ایک جو ہے وہ یزید کو ایک گروہ جو ہے وہ یزید کو بڑا جناب جی مطلب اچھا کہتا ہے اور ایک گروہ جو ہے وہ کہہ رہے کہ نہیں اور یہ کوئی مطلب ان کے مخالف نہیں ہیں انہی میں سے مطلب وہ اب مکتبہ فکر اہل حدیث جو ہے وہ مکتبہ فکر کے ہی مولوی ہیں تو اس میں جو ہے وہ مطلب مسلک کی مذہب کی کوئی تخصیص نہیں ہے اب فضل احمد چشتی ہے اس کی بھی آپ نے تھم نیل پہ تصویر دیکھی ہوگی بہت بڑے مفتی مطلب اور ان کی بڑی فالوئنگ ہے لوگ ان کو بڑا جناب جی سمجھتے ہیں لیکن وہ بھی اس موضوع میں جو ہے وہ یزید کی حمایت میں جو ہے وہ ان کے ہم نوا ہم پہ اللہ ہیں اور اسی طرح دیوبندیوں میں وہ جو بندیالیوی صاحب ہیں وہ بھی مطلب یزید کے جو ہیں وہ مطلب بڑے حمایتی ہیں تو اب سب سے پہلے جو ہے وہ میں جلدی سے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جمہور امت کا موقف کیا ہے تو سر اس سلسلے میں جو ہے وہ جمہور امت کا جو موقف ہے یزید بن معاویہ کے بارے میں جمہور امت کا موقف تاریخ اسلام میں وہ یہ ہے کہ وہ یزید کے کردار اور حکومت کے حوالے سے اس کی شخصیت پر تنقید اور سوالات کرتے ہیں ٹھیک ہے اور خاص طور پر سانے کربلا امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے تناظر میں یزید کو ایک متنازع شخصیت سمجھا جاتا ہے اور جمہور علماء جو ہیں وہ سانے کربلا میں یزید کے دور میں حضرت امام حسین اور اہل بیت کو کربلا میں شہید کیا گیا اس واقعے نے یزید کی حکمرانی کو تاریخی اور دینی لحاظ سے بہت بڑا دھچکا دیا جس کی وجہ سے بہت سے علماء اور عوام یزید کو ناپسند کرتے ہیں سیرت و کردار اب کردار اس کا کس طرح تھا جمہور علماء کے نزدیک یزید کا جمہور کہتے ہیں میجارٹی جو ہے علماء کے نزدیک یزید کا کردار اسلامی اصولوں کے مطابق نہیں تھا وہ اسے نیک اور صالح حکمران نہیں سمجھتے ان کی زندگی میں فسق و فجور کے آثار کو دیکھا گیا ہے علامہ یزید امام احمد بن حنبل جو ہیں وہ جیسے بڑے علماء جو ہیں وہ یزید پر لانت کرنے کو جائز قرار دیتے ہیں جبکہ بعض علماء کا موقف ہے کہ لعنت سے احتراز کرنا چاہیے لیکن یہ بھی اس کے کردار کی حمایت نہیں کرتا کہ جنہوں نے سکوت کیا ہے خاموشی اختیار کی ہے تو مطلب اختلافی رائے باز علماء جیسے کہ ابن تیمی ہیں انہوں نے یہ موقع فنایا کہ یزید کی بدعمالیوں کے باوجود اس پر لانت کرنا جائز نہیں ہے ان کے نزدیک بہتر یہ ہے کہ یہ معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا جائے اور اس پر زیادہ گفتگو سے جو ہے وہ پرہیز کیا جائے یہ جمہور علماء کا دونوں نکتہ نظر میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں فیصلہ بھی نے کرنا ہے اب جلدی سے جو ہے یہ دو وابی مولیوں کی جو ہے وہ آپ کلپ دیکھیں پھر مختصر سی بات کریں گے اور ویڈیو کو ختم کریں گے

کسی محدث نے یزید سے روایت لینا حرام قرار دیا انہوں نے لکھا ہے لئی سمیح علی یہ روایت حدیث کے قابل نہیں ہے کیوں نہیں یہ ہے یہ نہیں لکھا قذاب فلا یہ نہیں لکھا یہ لکھا ہے پہلا جملہ لئنہو من قطرت الحسین ابن رسول اللہ یہ فزند رسول امام حسین کا قاتل ہے میں کہتے دونے امام حسین کے سینوں میں آگ لگ جاتی ہے نواب صدیق اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ طرح صفحہ سات پہ تشریف البشر صفحہ سات پہ لکھتے ہیں یہ طرح مصطفیٰ حیدر مرتضی یہ طرح فاطمہ الزہرہ مصطفیٰ امام, امام کیوں کہتے ہو میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں یہ تو شیعہ کہتے ہیں میں نے کہا اللہ تمہیں حدیعت عطا فرمائے اور رحمت اللہ کے ہے حدیث قاضی سلیمان مسور پوری انہوں نے جہاں بھی لکھا لکھا امام حسن علیہ السلام امام حسین علیہ السلام علی کا نام جب آیا پتا کیا لکھا ابو آئی مزید ابو المد علیم عظیم اماموں کے باپ جی محترم ویورز آپ نے جو ہے وہ دونوں کلپ آپ نے سنے ایک جو ہے وہ ضیاء اللہ بخاری صاحب اور ایک جو ہے وہ پسروری صاحب ہیں ایک جو ہے وہ مطلب سید ہیں سادات میں سے ہیں اور ایک جو ہے وہ پسرور کا پتہ نہیں کون سا مولوی ہے تو مجھے پتہ نہیں ہے ان کا کہ مطلب وہ کون ہے تو لیکن مطلب عقل سے یہ پیدل ہے وہ موہ میرا بھی بڑا ہے پر یہ تو بہت ہی بڑا ہے اور جنہ موہ بڑا ہوئے گا وجود بندے دا مطلب کھان الان ہوئے گا روٹی جوڑی ہے نا عقل جو ہے نا معاف کر دیئے ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕੋਈ ਪੂਰੇ ਜ਼ਖੀਰਾਈ ਹਦੀਸ ਚੋਂ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਲੈ ਆਓ ਕਿ ਕਿਸੇ ਮੁਹੱਦਸ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਰਿਵਾਇਤ ਲਈ ਹੋਏ ਔਰ ਉਹਦੇ ਫਿਸਕੋ ਫਜੂਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਕਜ਼ਾਬ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਕਾਤਲੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਪਰੋਇਆ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੀਨ-ਏ-ਹਕ ਦੀ ਸਹੀ ਸਮਝ ਅਦਾ ਫਰਮਾਏ ਫੈਸਲਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਫਤਵਾ ਨਹੀਂ ਲਾਣਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਹਕਾਇਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਦੇਣੇ ਤੇ